अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 15 मई 2025 जुमे के दिन का आगाज़ हो चुका है। नवाज शरीफ साहब के हवाले से एक ऐसी डेवलपमेंट सामने आई है जिसे सुनकर आपके लिए अपनी हंसी रोकना मुमकिन नहीं होगा। वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे भी इम्पॉर्टेंट 2-3 खबरें हैं जो 3-4 मिनट में समेट कर मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं, और उसके बाद मैं नवाज शरीफ साहब के हवाले से वो खबर आपकी खिदमत में पेश करूंगा। सबसे पहली खबर, गुज़श्ता 2-2.5 सालों में सिर्फ पंजाब में बिजली की मद में 2200 अरब रुपए टैक्सेस की मद में जमा किए गए हैं। कितने? टैक्सेस की मद में 2200 अरब रुपए। ये सिर्फ पंजाब की मैं बात कर रहा हूं, यानी मैपको मुल्तान इलेक्ट्रिक पावर कंपनी लिमिटेड, फेस्को, लेपको और इसके अलावा कैपको, ये तमाम को मिलाकर ये आदाद शुमार हैं। अब अंदाज़ा लगा लीजिए, बिजली फ्यूल से बनती है, फ्यूल के ऊपर लेवीज लगा दिए, उसके ऊपर टैक्सेस की भरमार कर दी। जिस चीज़ से बिजली बन रही है यानी फ्यूल पे भी टैक्सेस, फिर जो बिजली बनाई उससे उसके ऊपर भी टैक्सेस, बिजली के रॉ मटेरियल के ऊपर भी टैक्सेस, टैक्सेस पे टैक्सेस। और कहते हैं कि इनको मुल्क चलाना आता है। इमरान खान तो निकम्मा था, 150 रुपए फी लीटर पेट्रोल दे रहा था तो मुल्क डिफॉल्ट था। 415 अरब रुपए पेट्रोल मिल रहा है, 415 रुपए पेट्रोल मिल रहा है फी लीटर, तो मुल्क तरक्की कर रहा है। अब दूसरी खबर सुनते जाएं। स्टेट बैंक के आदाद शुमार मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। मुल्क के ऊपर जो कर्जा है वो 97,000 अरब रुपए का हो गया है। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में कितना था? 52,000 अरब रुपए। कितना बढ़ा दिया? 45,000 अरब रुपए कर्जा इन्होंने बढ़ा दिया है। ये मुल्क तरक्की कर रहा है। ठीक है, तीसरी बात सुने। खलीक कियानी साहब डॉन के रिपोर्टर हैं, बड़े अच्छे दोस्त हैं हमारे। उनकी एक रिपोर्ट है कि 11 महीनों में इन्होंने पेट्रोलियम लेवी की मद में 1468 अरब रुपए का टारगेट रखा था कि ये हमने जमा करना है, लेकिन वो टारगेट इन्होंने 10 महीनों में जो है वो पूरा कर लिया है। 11 माह में पूरा करना था, 10 महीनों में पूरा कर लिया है। यानी पहले 9 महीनों में 1200 अरब रुपए इन्होंने पेट्रोलियम लेवी के मद में, जो कि खालिसतन टैक्स है, जिसका बैनुल अक़वामी तेल की मार्केटों के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, वो भी वसूल कर लिए। एक तरफ 2200 अरब रुपए सिर्फ पंजाब की मैं बात कर रहा हूं बिजली के टैक्सेस की मद में, दूसरी तरफ ये, और क्या हो रहा है? मुल्क तरक्की कर रहा है। ठीक है, एक और खबर जो हमारे साथी दोस्त ने दी है कि टिकटॉक पे गुज़श्ता 2 सालों में मरियम नवाज साहिबा ने तशहीरी मुहिम पे, अपनी तशहीर पे 14 अरब रुपए लगाए हैं, और अब साल 2027 के लिए उन्होंने 12 अरब रुपए अलग से मांग लिए हैं। तो ये कितने हो जाएंगे 3 सालों में? 26 अरब रुपए। और तशहीर पे, सिर्फ किस पे? तशहीर पे। तरक्की होती है? नहीं होती। काम होता है ग्राउंड पे? नहीं होता। कोई मसला नहीं है, तशहीर तो होनी चाहिए ना। टिकटॉक पे तो ये होना चाहिए ना कि लंदन बन गया है, लाहौर, पंजाब, पेरिस बन गया है, ये तशहीर तो होनी चाहिए, तशहीरी मुहिम तो होनी चाहिए। ये है हालात। अब आ जाएं नवाज शरीफ साहब के हवाले से जो खबर थी। खबर ये है कि जनाब देखिए, वज़ीर ख़जाना कौन है? यह तो आपको पता है, मोहम्मद औरंगज़ेब साहब वज़ीर ख़जाना है। बजट आना है, फिर खबर ये आई, चलवाई गई, दी गई, शाया की गई, पब्लिश की गई, तशहीर की गई कि नवाज शरीफ साहब ने बुला लिया है। नवाज शरीफ साहब ने, आओ मुझे बताओ बजट में आप आवाम के लिए क्या कर रहे हो, गरीब आवाम को क्या रिलीफ दे रहे हो, आटा, घी, चीनी, दालें, पेट्रोल पे क्या रिलीफ दे रहे हो। बजट का खाका मेरे सामने पेश किया जाए। अब पेश कौन करेगा बजट का खाका? पता है आपको? मोहम्मद इसहाक डार साहब को बुला लिया है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब है भाई, वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब है, और बुला लिया है इसहाक डार को। और फिर खबर में आगे जाके बताया गया कि नवाज शरीफ बजट में आवाम को रिलीफ के हवाले से अपना इनपुट देंगे, इक़दामात बताएंगे कि ये चीज़ें इसमें शामिल करनी हैं। अब ये खबर क्या आप हंसी आपको आ रही है या नहीं आ रही? यानी बजट बना रहा IMF ने शराइत लगाई हैं। 150 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई थी। आपके इल्म में है कि इस हुकूमत ने 1200 अरब रुपए 9 महीनों में पेट्रोलियम लेवी की मद में जो आवाम की जेबों से पैसा निकाला है, उसमें 128 अरब रुपए का रिलीफ दिया था, सब्सिडी दी थी आवाम को। IMF ने कहा ये ख़त्म करें।
وہ بھی یہ ختم کریں گے. مزید ٹیکسز لگیں گے, مزید ٹیکسز, کیونکہ جو FBR نے ٹیکس کلیکشن نہیں کی وہ اب ٹیکسز کے ذریعے پوری کرنی ہے. تو بجٹ آپ کا IMF بنا رہا ہے, لیکن اقدامات, چینجز, تبدیلیاں یہ کون بتائیں گے, شرائط کون بتائیں گے؟ نواز شریف صاحب. نواز شریف صاحب, یعنی نواز شریف صاحب ریلیف دینا چاہتے ہیں عوام کو, اور نواز شریف صاحب کو یہ پتہ ہے اس کو کہ جب پیٹرول اور ڈیزل 415 روپے فی لیٹر ہو جاتا ہے تو ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے, ہر چیز مہنگی ہو جاتی ہے. نواز شریف صاحب اس وقت مری میں انجوائمنٹ کر رہے تھے, اس موسم سے لطف اندوز ہو رہے تھے جب یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں دڑا دڑ. تو کس کو یہ بیوقوف بنا رہے ہیں؟ اور کیا یہ بات ہنسنے والی نہیں ہے؟ اب یہ حکومت گلے کرتی ہے, گلے کرتے ہوئے نظر آتی ہے. پتہ ہے آپ کو کہ یہ کیسی حکومت ہمیں دی گئی ہے کہ ہمارا وزیر خزانہ بھی اپنا نہیں ہے اور وزیر داخلہ بھی اپنا نہیں ہے, یعنی محمد اورنگزیب ظاہر ہے ان کا بندہ نہیں ہے. اب ان سے کوئی پوچھے کہ کیا آپ کے اپنے ووٹ تھے, کیا آپ کی یہ سیٹ آپ کی اپنی ہے؟ نواز شریف صاحب کیا خود جیتے ہیں؟ کیا شہباز شریف صاحب خود جیتے ہیں؟ کیا مریم نواز صاحبہ خود جیتی ہیں؟ یہ جتنے ہیں کیا یہ خود جیتے ہیں؟ تو بھائی آپ کی سیٹ آپ کی اپنی نہیں ہے, آپ کو دی گئی ہے, تو یہ تو بالکل رائٹ ہے ان کا. یہ پہلی بار اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ 100% متفق ہوں کہ بھئی آپ تو جیتے ہی نہیں ہے نا, آپ کی سیٹ آپ کی اپنی نہیں ہے, تو آپ خاموش رہیں, آپ چپ کر کے بیٹھیں گے نا, آپ تو کوئی بات نہیں کریں گے, ایک لفظ نہیں بولیں گے. بھائی کیوں بولیں گے آپ ایک لفظ؟ جب آپ کی سیٹ ہی آپ کی اپنی نہیں ہے تو آپ کو یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ آپ کی جماعت میں کس کس عہدے پہ کون کون لگایا گیا ہے, کون نہیں لگایا گیا. یہ آپ کا اختیار نہیں ہے, وہ ایک خالصتاً ایک عوامی نمائندے کا اختیار ہوتا ہے. تو بہرحال یہ خبر تھی, میں نے کہا آپ کو ایک مزاحن ایک خبر آپ کے ساتھ شیئر کر دوں کہ نواز شریف صاحب نے جو ہے نا بریفنگ لینی ہے اور بجٹ بنانا ہے محمد اورنگزیب نے اور IMF نے, اور بریفنگ لیں گے محمد اسحاق سے, اور اس میں جو شرائط اور تبدیلیاں بتائیں گے عوامی اصلاحات کے حوالے سے وہ نواز شریف صاحب بتائیں گے. 10-12 کمیٹیاں ہیں اس کے حوالے سے پارلیمنٹ میں, باقاعدہ اس کے اوپر پورے بحث ہوتی ہے, معاشی ماہرین کی ایک ٹیم ہے, وہ سارے سر جوڑ کر عوام کو ریلیف نہیں دے سکتے. نواز شریف صاحب ان کو اقدامات بتائیں گے کہ یہ تبدیلیاں اس میں کرنی ہے اور یہ تبدیلیاں اس میں نہیں کرنی ہیں. یہ چند اعداد و شمار جو ہے میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دیے ہیں. 10 جون کو کسانوں نے پنجاب اسمبلی کے گھیراؤ کا اعلان کیا ہے. تاجر جو ہے وہ بھی احتجاج تحریک شروع کرنے والے ہیں, اور تحریک انصاف بھی جو ہے اس کی قیادت اور سوشل میڈیا کے درمیان فاصلے کم ہو گئے ہیں, اختلافات ختم ہو گئے ہیں. وہ بھی تحریک چلانے کی تیاری کر رہی ہے, کسی بھی وقت اناؤنس ہو سکتا ہے. ہر طبقہ سراپا احتجاج ہے, عوام کی چیخیں نکل چکی ہیں. بجلی, گیس, آٹا, چینی, گھی, دالیں, پیٹرول, ڈیزل, ایچ اینڈ ایوری تھنگ مہنگائی ہے, بے روزگاری بڑھ رہی ہے. تمام معاشی اشاریہ دیکھ لیں, صرف ایک ریمیٹنسز بڑی ہیں, باقی GDP گروتھ ریٹ کم آیا ہے. امپورٹ بڑی ہیں, یعنی کہ جو چیزیں ہم باہر سے منگواتے ہیں وہ بڑی ہیں, اور جو چیزیں ہم بیچتے ہیں ایکسپورٹس وہ کم ہوئی ہیں. GDP گروتھ ریٹ کم ہوا ہے, اور اس کے علاوہ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کم ہوئی ہے. ہر چیز کم ہوئی ہے, صرف ایک ہے ریمیٹنسز. اب ریمیٹنسز کیوں بڑی ہیں کہ باہر سے جو پاکستانی اپنے گھر والوں کو پیسے بھیجتے ہیں ڈالرز کی شکل میں, اس کو ریمیٹنسز کہا جاتا ہے. ریمیٹنسز اس لیے بنی ہیں کہ 2.5-3 سالوں میں 50-60 لاکھ پاکستانی ملک چھوڑ کر چلے گئے ہیں بیرون ملک روزگار کے لیے. تو ظاہر ہے جو 50-60 لاکھ پاکستانی باہر جائیں گے وہ تو اپنے گھر والوں کے لیے جا رہے ہیں نا, اپنے بیوی بچوں کے لیے جا رہے ہیں, تو وہ تو پیسے بھیجیں گے, تو اس لیے بڑی ہیں وہ. اس میں کون سا آپ نے کمال کر لیا؟ آپ نے اگر کمال کرنا تھا تو GDP گروتھ ریٹ میں کر لیتے, بیلنس آف ٹریڈ میں کر لیتے, بیلنس آف پیمنٹ میں کر لیتے, ٹھیک ہے, آپ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں کر لیتے, آپ ان چیزوں میں کر لیتے نا, آپ انفلیشن میں کر لیتے, آپ بے روزگاری میں کمی کر لیتے, امن و امان بہتر کر لیتے. آپ نے کون سا جو ایسا 30 مارخانی والا کام کر لیا ہے کہ آپ ریمیٹنسز پہ جو ہے وہ کریڈٹ لینے کے لیے تل گئے ہیں؟ یہ چند خبریں تھیں, یہ بتانا ضروری تھا. اس کے علاوہ انشاءاللہ تعالیٰ فردن جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا, اور بہت ساری ڈیولپمنٹس ان پیرالل ساتھ ساتھ چل رہی ہیں. سب سے آپ کو آگاہ کرنا ضروری ہے. اور آصف زرداری کے استعفے کے حوالے سے, 28ویں ترمیم کے حوالے سے, 28ویں ترمیم کے حوالے سے یہ بات رکھیں کہ پیپلز پارٹی مزاحمت تو کر رہی ہے اور ان کی فائلیں بھی کھل چکی ہیں, سندھ میں بھی اور پنجاب میں بھی اور KP میں بھی, اور KP میں تو نہیں, ساری مرکز میں بھی. یہ پھر چلتا رہتا ہے نا, جب ترمیم آتی ہے تو فائلیں پھر کھلتی رہتی ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ ست خیرہ ہوتی ہے بھائی, ٹھیک ہے. تھوڑی بہت مزاحمت عوام کو دکھانے کے لیے کی جاتی ہے, ایٹ دی اینڈ جو ہے پھر سب کچھ مان لیا جاتا ہے. یہی ایک حقیقت ہے, اور میرے خیال میں ہمیں زمینی حقائق اور گراؤنڈ ریئلٹیز کے مطابق اپنا تجزیہ کرنا چاہیے. بہت شکریہ.